जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अंकल जी को जय गुरु जी। सारी संगत को जय गुरु जी। अंकल जी गुरु जी की आज्ञा से मैं शुक्राना सत्संग लेकर आई हूँ। उसमें जो गलती हो गुरु जी क्षमा करें। शुक्राना करने से पहले मैं मंत्र जाप करूँगी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, नीम करोली बाबा जी कहते हैं, किसी का समय अच्छा आता है, श्री हनुमान जी की कृपा से तुम्हारा दौर अच्छा चल रहा है। पुत्र तेरा राजयोग चल रहा है। समय आने पर सब कुछ तेरे पास होगा। जरूरतमंद संघ की सहायता कर, नियमित रूप से काम कर, अपने पितरों का स्मरण कर, अपने कर्मों का निर्वहन कर। यात्रा योग बन रहा है। यात्रा मंगलमय रहेगी। राम नाम का जप करेंगे तो भगवान श्री राम जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। जय श्री राम। जय श्री राम बाबा जी। नीम करौली बाबा जी कहते, बेटा तेरी हैसियत हम बनाएंगे दुश्मनों के सामने, तुम्हें करोड़पति बनाकर दिखाएंगे। चिंता मत कर। राम राम लिखकर शेयर कर। जी बाबा जी। बाबा जी ने मुझे जब से नीम करौली बुलाया है कैंची धाम, तभी से बाबा जी के मैसेज आना शुरू हुए हैं संगत जी। साथ ही गुरु जी कहते हैं, दुखद दुर्घटना का आसार दिख रहे हैं पुत्र, अभी शुक्राना करके संकट टाल दे। जी गुरु जी, मैं शुक्राना तुरंत ही कर रही हूँ। शुक्राना गुरु जी। तुरंत नहीं कर पा रही हूँ। शुक्र गुरु जी, थोड़ा टाइम लग गया उसके लिए सॉरी गुरु जी। गुरु जी कहते, रुक जा, आगे पढ़ने से पहले एक गल समझ ले, जिन्होंने तेनू रुलाया है ना, वो आज खुश जरूर नहीं, पर रब दी किताब में सब लिखा जा रहा है। तो बस शुक्राना लिख दे। जी गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी कहते, तू बस अपने रास्ते से चलता जा, ना किसी नाल मुकाबला कर, ना किसी नू जवाब दे। तेरा जवाब तेरा वक्त देगा। तू बस शुक्राना लिख दे। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। तेरे दो बड़े काम कर दिए हैं, जल्दी तेनू पता लग जाऊगा। शुक्राना करना ना छड्डी, शेयर जरूर करना। जी गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। गुरु जी कहते हैं, बेफिक्र होकर सो जा, सवेरे तेरे सारे काम बन जाने ने, इतनी टेंशन ना ले। जी गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी कहते हैं, जिसे तू अपनी हार समझ रही है, वो मेरे द्वारा बनाई गई योजना का पड़ाव है, अंत नहीं। जब कोई बदलाव होता है तो वो अपने साथ दुख लाता है, लेकिन यही पीड़ा तुम्हें मजबूत भी बनाएगी। यही पीड़ा तुझे मुश्किल से मुश्किल परिस्थितियों से निकालने में मदद करेगी। जो कुछ अभी तेरी जिंदगी में हो रहा है, उससे डरने की जरूरत नहीं। बस खुद को शांत रख और गुरु की करुणा पर विश्वास कर। जी गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। साथ ही गुरु जी कहते हैं, बेटी अब तो खुश है, मैं सब जानता हूँ तुझे कब क्या देना है। तेरी चिंता करना बेकार है, सब तय है मेरी बच्ची। मैंने तेरे लिए वो सुनहरा भविष्य बुना है जो तूने कभी नहीं सोचा होगा। बस तू मंत्र जाप बिना मोबाइल के अपने मन में शांत बैठकर किया कर। जब तेरी आत्मा से आवाज आती, वो सीधा मुझ तक पहुंचती है। तुम इतना उदास मत रहा करो, तुम महाशिवपुराण का पाठ किया करो। शुक्राना गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी कहते हैं, अगर मैंने सिर्फ एक इंसान को भी भगवान तक पहुंचाने के रास्ते पर डाल दिया तो मेरा काम हो गया समझो। सोचिए गुरु जी का प्यार कितना गहरा है। वो हमारा नहीं, हर उस इंसान का भला चाहते हैं जो भगवान तक पहुंचने की राह ढूंढ रहा है। और अगर हम भी किसी एक इंसान को सही राह दिखा दें तो शायद हम भी गुरु जी के काम का हिस्सा बन जाते हैं। किसी को प्रेम देना, किसी को सही दिशा दिखाना,
کسی کا حوصلہ بنانا یہی ہے سچی سیوا، سچا شکرانہ۔ آج ایک سنکلپ کسی ایک انسان کے جیون میں روشنی بنے۔ جی گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی، اتنی اچھی سیکھ دینے کے لیے۔ گرو جی کہتے ہیں تو اکیلا نہیں لڑ رہا ہے، میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں۔ آج تیرے نام سے فیصلہ بدل دیا گیا ہے، اب سمجھ۔ اور جے گرو جی لکھ کر شیئر کر، سب ٹھیک ہوگا۔ جی گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ گرو جی کہتے بیٹی تمہارے پتی بہت ٹینشن میں رہتے ہیں، ان سے کہو میں ان کے ساتھ ہوں۔ جب بھی وہ گھر سے آفس کے لیے نکلیں 7 بار منتر جاپ کر کے نکلیں، ان کے ہر کاریہ میں سفلتا میں دلواؤں گا۔ شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ بیٹا تیری انٹری اب ہائی لیول پر ہے، چھوٹے کام اب تیرے لیے نہیں، بڑے ڈیلز اور بڑا پیسہ آئے گا، نام چمکے گا، ایش کر شکرانہ کر۔ جی گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ گرو جی کہتے پتر بہت ہی کم سمے میں تو میری مٹھی بھر سنگت ہو گئی ہے، تو میرے ہی دکھائے مارگ پر چل رہی ہے، تو چنتا مت کر، میں بھی ہمیشہ تیرے وشواس کا مان رکھوں گا، تیرے لیے جو صحیح ہوگا وہ تجھے ضرور ملے گا، تیرے من میں کیا ہے میں بہت اچھے سے جانتا ہوں، تو گھبرا مت، کیونکہ جو دیر سے ملے گا وہ بہتر نہیں بہترین ہوگا۔ شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ گرو جی کہتے پتر سمے آ گیا ہے فرش سے عرش تک پہنچنے کا، ایک بات کا دھیان رکھی، اس سمے بالکل بھی نیگیٹو نہیں سوچنا ہے، تیرے سامنے بہت سے ایسے افسر آئیں گے جو تو نے سوچے بھی نہیں ہوں گے، چل اب شکرانہ کر۔ جی گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ گرو جی کہتے ہیں مجھے پتا ہے پتر پچھلے کچھ دنوں سے تیرے بچوں کو اسکن پرابلم ہو رہی ہے، دوائی سے تھوڑی ٹھیک ہوتی ہے پھر واپس ہو جاتی ہے، چنتا نہ کر، ان کی دوائیوں کو میرے سوروپ نال بلیس کر کے دیکھ، سچے بچے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ جی گرو جی۔ نیم کرولی بابا جی کہتے ہیں بیٹی تم اگر کسی کے دروازے پر روز جاؤ گی تو کچھ دنوں بعد وہ پریشان ہو جائے گا، لیکن اگر تم بجرنگ بلی سے ملنے روز مندر جاؤ گی تو تمہارے بھاگیہ کے دروازے کھل جائیں گے، ہنومان جی خوش ہو کر تمہیں جیون کا ہر سکھ دیں گے، اس لیے وہاں جاؤ جہاں تمہارا سمان ہو۔ اس کے بعد بھی اگر تمہیں روز سمے نہ ملے تو بھی کوئی سمسیا نہیں ہے، اس کا بھی اپائے ہے کہ تم گھر کے مندر میں ہی ہنومان جی کے درشن کر لو اور ان سے اپنے سارے دکھ سکھ کہہ لو، اپنے گھر میں ہی ہنومان چالیسا کا پاٹھ کیا کرو اور منگلوار کو مندر جا کر حاضری لگایا کرو، یدی سمبھو ہو تو منگلوار کو بجرنگ بلی کے لیے کچھ بھوگ بھی لے کر جایا کرو، بس اتنے سے ہی پربھو اپنی کرپا برساتے رہیں گے۔ بولو سیتا رام، سیتا رام بابا جی۔ گرو جی کہتے ہیں گڑیا امرت ویلا 3 سے 5 بجے کے بیچ کا ہوتا ہے، اس امرت ویلا کے ٹائم تو اٹھ کر منتر جاپ کیا کر اور تو جو بھی ارداس کرے گی وہ پوری ہوگی، یہ تیرے گرو جی کا وچن ہے، یہ میسج ان کو بھیج دے جن کو اس کی ضرورت ہے۔ اور جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، ضرور لکھنا۔ جی گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ گرو جی کہتے ڈورا رب تے چھڑ دے حساب انہیں خود لینا، نہ کر میری سب عہدہ دیتا۔ جی گرو جی۔ گرو جی کہتے ہیں تو کڑیے تجھے کیا لگا میں نے اسے معاف کر دیا؟ نہیں، میں نے اسے معاف نہیں کیا، بلکہ اسے سبق سکھاؤں گا، جب تک وہ تیرے سے آ کر معافی نہ مانگے تب تک اسے سبق سکھاؤں گا،
یہ تیرے گرو جی کا وچن ہے اپنی بیٹی سے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ گرو جی کہتے ہیں ایک بات یاد رکھ، تیری زندگی میں کتنی بھی کٹھنائیاں کیوں نہ آ جائیں، اپنا وشواس ڈگمگانے مت دیو۔ تو میرے من کے سب سے قریب ہے کیونکہ تیرے اندر سچائی ہے، سہنشیلتا ہے۔ جس کے من میں بھگوان کا نام ہوتا ہے، بھگوان کا اسمرن ہوتا ہے، اسے ہی دکھوں کی پراپتی ہوتی ہے، کیونکہ پتر بھگوان ان دکھوں کے مادھیم سے ہی تجھے نکھار رہے ہوتے ہیں، اور وہ اتنا نکھار دیں گے کہ تو سونے کی طرح چمکے گی۔ تیرے اس سوال کا جواب میں نے دے دیا، میں نے تیری ہی قسمت میں دکھ کیوں؟ جی گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔ سنگت جی، میں اپنے شکرانہ ستسنگ کو یہیں ویرام کرتی ہوں، جلدی ہی نئے شکرانہ کے ساتھ آؤں گی، تب تک کے لیے اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے، شکرانہ شکرانہ شکرانہ، اننتم اننتم شکرانہ گرو جی۔